يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. داخل حسنات ہونے کے لیے دو تین اشعار کہ مرتبہ وہ آپ کا کیسے لکھے گا فاطمہ, مرتبہ وہ آپ کا کیسے لکھے گا فاطمہ, ٹوٹ جاتا ہے قلم لکھنے میں فضا فاطمہ, وہ آپ کا کیسے لکھے گا بھائی, واہ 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 کیا بات ہے, ریوار کیسے لکھے گا فاطمہ, مرتبہ وہ آپ کا کیسے لکھے گا فاطمہ, ٹوٹ جاتا ہے قلم لکھنے میں فضا فاطمہ. سلطان ملک معرفت سلمان ہے, آج تک سلطان ملک معرفت سلمان ہے, ہو گیا تھا تھوڑا سا عرفان تیرا فاطمہ. بھائی واہ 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 کیا بات ہے, آج تک سلطان ملک معرفت سلمان ہے, ہو گیا تھا تھوڑا سا عرفان تیرا فاطمہ, اور خون طاہر مانگتی ہے طاہرہ کی معرفت, خون طاہر مانگتی ہے طاہرہ کی معرفت, یوں نہیں ہوتا تیرے دشمن کا شجرہ فاطمہ. کیا اچھا ہے, واہ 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 واہ, طاہرہ کی سبحان اللہ. دل کے نعرہ خونِ طاہر مانگتی ہے طاہرہ کی معرفت, یوں نہیں ہوتا تیرے دشمن کا شجرہ فاطمہ. آخری شعر کہ با خدا میرا خدا قہار ہوتا ہی نہیں, با خدا میرا خدا قہار ہوتا ہی نہیں, دشمنی رکھتا نہ تجھ سے گر زمانہ فاطمہ, دشمنی رکھتا نگر تجھ سے زمانہ فاطمہ.